स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो आज हम लोग पहला चैप्टर पढ़ने वाले हैं उर्दू ज़बान और अदब की तारीख़ का। तो इसके पहले चैप्टर का नाम है, बाब 1 का नाम है उर्दू ज़बान का आगाज़ और इर्तिक़ा। तो इसकी जो पहली वीडियो हमने अपलोड की थी उसमें हम लोग ने फ़हरिस्त के बारे में जाना था और आज से हम लोग सारे चैप्टर्स को पढ़ना शुरू करेंगे। इसमें 23 चैप्टर हैं लगभग। तो देखते हैं, हर चैप्टर की एक वीडियो बनाऊंगी। अगर कोई चैप्टर लेंथी होगा तो उसके हम 2 पार्ट में बना देंगे। प्लेलिस्ट आपकी बना दी है मैंने इस किताब के ही नाम से, अगर आप लोग चाहें तो देख सकते हैं। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। और आप लोग जानते हैं जैसे कि ये आपके उर्दू के जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स हैं जो उर्दू सब्जेक्ट के हैं उन सब के लिए बहुत मुफीद साबित होगी और साथ ही ये 11th-12th के स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत अच्छी बुक है। ये उनके सिलेबस में भी है, ठीक है। चलिए तो पढ़ना शुरू करते हैं। जैसा कि आपको इसके उन्वान से ही पता चल रहा है कि आज हमारा जो मज़मून है वो किस टॉपिक पे है, उर्दू ज़बान का आगाज़ और इर्तिक़ा, यानी उर्दू का आगाज़ कैसे हुआ और इसने किस तरह से तरक्की पाई। तो एक बहुत छोटा सा मज़मून है, लेकिन अगर हम बात करने बैठेंगे तो इसमें बहुत सारा टाइम भी ख़त्म हो जाएगा। तो पढ़ना शुरू करते हैं। तो यहाँ क्या लिखा है, ज़बान समाजी ज़िंदगी में इजहार और तरसील का सबसे मौसर ज़रिया है। ज़रूरियात ज़िंदगी ने ज़बान पैदा की। ज़बान ने तहज़ीबी अमल को एक ख़ास सिमत मुहैया की। हर जोग्राफ़ाई इलाक़े में कोई ना कोई ज़बान ज़रूर परवान चढ़ी। इसीलिए एक ही मुल्क में कई ज़बानें और बोलियां वजूद में आईं। तो ये सब आपको बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, सब समझ में आ रहा है, क्लियर है बिल्कुल कि समाजी ज़िंदगी में हमें अपना इजहार ख़याल करना है कि हम मान लीजिए मुझे पानी चाहिए तो मैं कैसे कहूँगी आपको अगर आप मेरी ज़बान नहीं समझेंगे, ठीक है। तो हमें आपस में एक दूसरे से बोलने के लिए, एक दूसरे से बात करने के लिए, अपने इजहार करने के लिए, जो भी इजहार ख़यालात हैं उन सबको करने के लिए हमने एक ज़बान को चाहा, है ना। और वो ज़रूरत जो थी, ये ज़िंदगी की ज़रूरत थी, इसी ज़रूरत के ज़ेर असर ज़बान आई और ज़बान ने इसको एक नया रूप दिया, ठीक है, एक नया डायरेक्शन दिया। तो अब कहते हैं कि हर जगह जैसा जगह होती है, जैसा माहौल होता है, उसकी वहाँ अपनी एक इलाक़ाई ज़बान होती है, ठीक है। तो वही वाली बात यहाँ पे आपको बताते हैं। तो अब यहाँ बता रहे हैं आपको आगे कि हिंदुस्तान में अगर हम छोटी बड़ी सारी बोलियों को या ज़बानों को मिलाएं तो तकरीबन 600 ज़बानें बोली जाती हैं। चनांचे हिंदुस्तान को ज़बानों का घर भी कहा जाता है। ये तो आप सब जानते हैं। आगे पढ़ते हैं। कोई भी ज़बान यक वजूद में नहीं आती, यानी कि कोई भी ज़बान ऐसी नहीं है जो 1 सेकंड में बन के रेडी हो जाए और आप लोग उसे बोलने लगें। देखिए, ज़बान बनने का मतलब भी ये होता है कि जब उसकी ग्रामर मुकम्मल हो जाए। कोई ज़बान वजूद में तभी आती है जब उसकी ग्रामर हो। अगर उसकी ग्रामर नहीं होती तो वो ज़बान नहीं कहलाती है। इस चीज़ का बिल्कुल ख़याल रखेंगे आप लोग। पिछली बार शायद एक पेपर में मैंने देखा था, शायद बीएड का एंट्रेंस का पेपर था, उसमें पूछा गया था एक क्वेश्चन कि कोई ज़बान है, ये कैसे पता चलता है। तो उसका पता करने का सबसे जो मेन तरीक़ा है, जो बिल्कुल बेसिक पॉइंट है, वो यही है कि ज़बान वजूद में तब आती है, ज़बान तब ज़बान कहलाती है, एक अदबी ज़बान तब बनती है जब उसका ग्रामर हो, ठीक है। अगर ग्रामर नहीं है तो वो ऐसी ही इलाक़ाई ज़बान कहला के हम ख़त्म कर देते हैं उसको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इसके बनने के पीछे सदियों का तारीख़ी और तहज़ीबी अमल कार फरमा होता है। जिस तरह कोई तहज़ीब बेमेल नहीं होती, इसी तरह दुनिया की किसी ज़बान को बेमेल नहीं कहा जा सकता। यानी कि हर चीज़ के पीछे कुछ ना कुछ मकसद होता है, कुछ ना कुछ उसका कहते हैं ना ऑब्जेक्टिव होता है, ठीक है। अब आगे क्या लिखते हैं, उर्दू ज़बान भी मखलूत या मिली जुली ज़बान है। ये तो आप सब जानते हैं कि उर्दू को हम लश्करी ज़बान बोलते हैं। उर्दू लफ्ज़ का मतलब भी, जो हम उर्दू लफ्ज़ पढ़ते हैं, अलीफ रे दाल वाह उर्दू, इसका मतलब भी यही होता है, लश्करी ज़बान है ना, लश्कर। तो उर्दू भी एक मिली जुली ज़बान है, लश्करी ज़बान है। कैसे वजूद में आई, अभी हम इसको इस मज़मून को जैसे जैसे आगे पढ़ते जाएंगे आपको हर चीज़ क्लियर होती जाएगी। तो देखिए यहाँ क्या लिखा है आगे, दूसरी ज़बानों की तरह उर्दू ज़बान भी सदियों में बनी है और इसकी बनावट में कई बोलियों और ज़बानों ने हिस्सा लिया है। 8वीं सदी ईस्वी से 10वीं और 11वीं सदी ईस्वी तक जो मुसलमान हिंदुस्तान आए उनका ताल्लुक़ मुख्तलिफ़ इलाक़ों से था। यानी कि अगर हम बात करें 8वीं से लेके 8वीं 9वीं 10वीं और 11वीं, ये सदियों में जो भी मुसलमान अलग अलग जगह से आए, जैसा कि आप लोग जानते हैं अफ़गानिस्तान से कुछ मुसलमान आए, सब जगह से आए, हिंदुस्तान क्यों तिजारत की गरज से आए थे, है ना। तो कहते
تھے سب مسلمان، لیکن کیونکہ الگ الگ علاقوں سے تعلق رکھتے تھے، الگ الگ زبانیں بولتے تھے، تو وہ آپس میں ایک دوسرے سے بات چیت نہیں کر پاتے تھے، ایک دوسرے کی باتوں کو کیا وہ کہنا چاہ رہے ہیں وہ نہیں سمجھ پاتے تھے. تو اسی وجہ سے ایک دوسرے کے ورڈز کو لیا گیا، ملی جلی زبان وجود میں آئی ہے نا. جو علاقے میں گئی اس کو اس نام سے جانا گیا، اور بعد میں جب یہ بالکل ماڈرن روپ جو ہمارے اس کے سامنے آتا ہے وہ آپ کا اردو نام سے جانا جاتا ہے. ورنہ تو اسے دہلوی بھی کہا گیا، گجراتی بھی کہا گیا ہے نا. اس کے علاوہ ریختی بھی کہا گیا، بہت ساری زبانوں بہت سارے نام سے اسے جانا گیا. ٹھیک ہے، آگے دیکھیے یہ کیا لکھا ہے. ان کا تعلق جو ہے وہ مختلف علاقوں سے تھا. ان میں عرب، ایرانی، افغانی اور ترکی تھے ہے نا، جن کی زبانیں الگ الگ تھیں. آپ سب جانتے ہیں، کہیں عربی بولی جاتی ہے تو کہیں فارسی تو کہیں پشتو. تو آگے بولتے ہیں ایک ہی مذہب کے پیروکار ہونے کے بعد، یعنی سب ایک ہی مذہب کے تھے ہونے کے باوجود فکر و خیال اور ادب زندگی کے لحاظ سے ان میں کافی فرق تھا. یعنی کہ تھے مسلمان، سب کچھ مسلمانوں والا تھا، لیکن کیونکہ علاقہ الگ تھا ہے نا، تو فکر، آداب زندگی یعنی جو آپ کے رسم و رواج ہوتے ہیں، تہذیب ہوتی ہے، وہ سب الگ تھی. ٹھیک ہے، مسلمانوں کی آمد کے وقت یہاں پراکرت زبانیں بولی جاتی تھیں. ٹھیک ہے، یعنی جب مسلمان آئے ہیں تو ہندوستان میں کون سی زبانیں رائج تھیں، ان کو اب لوگ پراکرت زبانوں کے نام سے جانتے ہیں. ٹھیک ہے، جس میں سنسکرت جو تھی یہ اعلیٰ طبقے تک محدود ہو گئی تھی. یعنی کہ جو بہت بڑے لوگ ہوا کرتے تھے، جسے ہم کہہ سکتے ہیں پنڈت ہوتے تھے ہے نا، یا جو اونچی پوسٹ پہ لوگ مطلب اونچی کاسٹ کے لوگ ہوتے تھے، اعلیٰ طبقے کے لوگ ہوتے تھے، پڑھے لکھے لوگ ہوتے تھے، سنسکرت سے وہی بولتے تھے. ادروائز باقی سب لوگ جو ہیں وہ پراکرت زبانوں سے ہی کام چلاتے تھے. پراکرتوں نے عوامی میل جول کی زبان کا درجہ حاصل کر لیا تھا. یعنی پراکرت جو زبانیں تھیں وہ عوامی زبانیں بن چکی تھیں، کیونکہ وہ ملی جلی تھی، ان کا کوئی گرامر نہیں تھا. ٹھیک ہے، دیکھیے اب کیا لکھتے ہیں. یہاں یہ بتا دینا ضروری ہے کہ ملک کے مختلف حصوں پر جو مقامی بولیاں بولی گئی تھیں نا، پراکرتی جو زبانیں تھیں وہ مقامی بولیوں کے طور پر رائج تھیں. انہی نے آگے چل کر ایک یا ایک سے زیادہ مستحکم زبانوں کی شکل اختیار کی. انہی میں ایک اردو بھی ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ وہی زبانیں، وہی بولیاں آگے چل کر ماڈرن ہوتی گئی، مطلب اس کے اندر چینجز آتے گئے، موڈیفائی ہوتی گئی. اینڈ آف دا ڈے جو آج ہمارے نظر میں ہے وہ کیا ہے؟ اردو ہے. ٹھیک ہے، وہی زبانیں ہیں یہ. دنیا کی زبانوں کا سب سے بڑا خاندان ہند یورپی خاندان ہے. اس ہند یورپی خاندان کی ایک مشرقی شاخ ہند آریائی کہلاتی ہے. یعنی کہ جو زبانوں کا خاندان ہے اس میں سب سے بڑا خاندان کون سا ہے؟ ہند یورپی ہے. اور اسی کی ایک شاخ ہے جو مشرقی شاخ نکلی، اسے ہم نے ہند آریائی کہا. ہند آرائی کی ارتقائی شکلیں جو تھیں اس میں جدید ہند آرائی زبانیں کہلائیں. یعنی کہ اس کی جو ابتدائی شکل تھی، جب وہ ارتقا کر رہا تھا، ترقی جب کر رہا تھا، تو اسے ہم نے کیا کہا؟ جدید ہند. جدید مانے ماڈرن ہے نا، ماڈرن ہند آریائی زبان کے نام سے جانا. جن میں سے ایک اردو بھی تھی، یعنی اسی میں سے ایک زبان ہماری اردو بھی تھی. ہند آریائی زبانوں کو درجہ ذیل ادوار میں تقسیم کیا گیا ہے. یعنی ہند آریائی جو زبانیں ہیں ان کو ہم الگ الگ دور میں، ادوار میں تقسیم کر سکتے ہیں. تو دیکھیں یہاں آپ دیکھ پا رہے ہوں گے کہ دیکھیں لکھا ہے پہلے قدیم ہند آریائی جو تھا 1500 کاف میم سے 1500 تک ہے نا، 500 تک. اب یہ کاف میم کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ قبل مسیح. ٹھیک ہے، اس میں اگر ہم بات کریں تو یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ویدک سنسکرت تھی، کلاسک سنسکرت تھی، پراکرتک زبانیں تھیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد جب آگے ہم لوگ چلے تو وسطی ہند آریائی آ گئی، یعنی کہ بیچ کا حصہ آ گیا، پراکرتوں کا زبان آ گیا. تو اس میں یہ ساری بھاشائیں تھیں آپ کی. ٹھیک ہے، اب شور سنی جو بھاشا تھی وہی آپ بھاشا بنی آگے، اور اس نے ہی مغربی ہندی کا روپ اختیار کیا. اور اس کے بعد یہ کھڑی بولی، باقی ساری جو ہریانوی اور یہ ساری بولیاں ہیں یہ اسی کے اندر سے نکلی، جس میں کھڑی بولی کے اندر سے 2 بھاشائیں نکلی جسے ہم نے اردو اور ہندی کہا. ٹھیک ہے، اور اگر ہم کہیں تو یہ جدید ہند آریائی زبانوں کی شکلیں ہیں. ٹھیک ہے، تو اس طرح سے یہ فلو چارٹ ہے، آپ لوگ اسے یاد کر لیں گے. اکثر یہ پوچھ لیا جاتا ہے کہ مغربی ہندی کی کتنی شاخیں ہیں، یا اردو جو ہے وہ کس شاخہ سے نکلی ہے، تو کھڑی بولی سے نکلی ہے. تو اس کو آپ لوگ ذہن میں رکھیں گے. آگے بڑھتے ہیں تو دیکھیں یہاں لکھا ہے قدیم ہند آریائی کو ویدک اور کلاسک سنسکرت کے ناموں سے موسوم کیا جاتا ہے. یہ پورا پیراگراف جو آپ کا ہے یہ اوپر والے جو فلو چارٹ ہم نے پڑھا ہے اس سے ہی ریلیٹڈ ہے. تو یہاں لکھا ہے وسطی ہند آریائی زبانوں کو پراکرت کے ذیل میں رکھا جاتا ہے نا، اس میں لیا جاتا ہے، جن میں سے ایک شورسینی بھی تھی. شورسینی پراکرت سے شورسینی آپ بھاشا بنی،
भाषा वजूद में आई और इससे मगरबी हिंदी निकली, ठीक है। और इस मगरबी हिंदी से जो ज़बानें और बोलियां पैदा हुई उनमें एक खड़ी बोली थी, ठीक है। और जो खड़ी बोली थी उसी से ही जो चश्मा निकला वो उर्दू और हिंदी का सरचश्मा है, ठीक है। तो इनकी इब्तिदा अगर हम मान के चले तो हम कह सकते हैं कि उर्दू की जो इब्तिदा है वो खड़ी बोली से हुई है। अब देखिए, अब यहाँ तक तो कुछ ये बहसबाजी होगी। देखिए, ये कोई भी बात हम दलील के साथ नहीं कह सकते हैं, क्योंकि जैसे जैसे मुहक्किकीन हैं, जैसे जैसे तारीख़ निगार हैं, उन्होंने सब ने अपने अपने अलग अलग ख़यालात बताए हैं। सब ने उर्दू की इब्तिदा का अलग अलग नज़रिया बयान किया है, ठीक है। तो वो आप लोग जब एग्ज़ाम देने जाएंगे तो उर्दू की इब्तिदा से जो मुख्तलिफ़ नज़रियात हैं उनको एक बार पढ़ के जाएंगे कि मोहम्मद हुसैन आज़ाद क्या कहते हैं, मीर अमन क्या कहते हैं, है ना, या आपके बाकी जो हैं वो सब क्या कहते हैं। तो आप उन सब को एक नज़र देख लेंगे कि सारे जो बड़े बड़े अदीब हैं, मुहक्किक़ हैं, उन्होंने क्या क्या कहा है, ठीक है। आगे पढ़ते हैं। तो देखिए, अब यहाँ तक तो बात हो गई कि उर्दू बनी कैसे, ठीक है। अब जब कोई ज़बान वजूद में आ गई और हमने उसको एक अच्छी ज़बान यानी एक अदबी ज़बान का रूप ले लिया, तो अब उसे लिखना भी पड़ता है ना। एक उसका रस्मुल ख़त भी होता है कि हम उसको किस फ़ॉन्ट में लिखने वाले हैं। तो देखिए, यहाँ पे अब इस पैराग्राफ में हम इसी से रिलेटेड बात करेंगे कि हर ज़बान का एक रस्मुल ख़त होता है। ज़्यादातर जदीद ज़बानों के रस्मुल ख़त दूसरी ज़बानों से माख़ूज़ हैं, यानी कि जो मॉडर्न चीज़ें आती हैं, जो नई चीज़ें आती हैं, वो हम कहीं ना कहीं पुरानी चीज़ों से ही अख़ज़ करते हैं, पुरानी चीज़ों से ही लेते हैं, है ना। तो वही बात ये बोल रहे हैं कि हम अब देखिए, अगर मैंने कोई एक नई ज़बान ईजाद की तो क्या मैं उसके लिए एक नया फ़ॉन्ट, नया रस्मुल ख़त ईजाद करूँगी? नहीं। क्या करेंगे? अरबिक, फ़ारसी या इनका मिला जुला या इंग्लिश या हिंदी, है ना, इसमें जो ये लिपियाँ हैं, ये जो इनकी रस्मुल ख़त है, इसमें से कोई एक अच्छा सा ऑप्शन चूज़ करूँगी और उससे ही लिखूँगी। समझ रहे हैं आप लोग? तो वही चीज़ यहाँ पे बताने की कोशिश की गई है कि जब उर्दू एक जदीद ज़बान थी, क्योंकि फ़ारसी वगैरह तो पुरानी ज़बानें थी ना, अरबी, फ़ारसी सब पुरानी ज़बानें थी, तो अब वो क्या करेंगी? तो उन्होंने बोला कि इसके लिए उन्होंने पुरानी ज़बानों से ही इस्तिफ़ादा किया, उनके ही रस्मुल ख़त को लिया। जैसे उर्दू ने अरबी और फ़ारसी के रस्मुल ख़त को लिया, जबकि अगर हम बात करें हिंदी की, तो हिंदी ने नारगी जो है आपके देवनागरी जिसे हम लोग बोलते हैं, उसके रस्मुल ख़त को लिया, ठीक है। और यूरोपीय ज़मानों ने रूम की जो रस्मुल ख़त था उसको इख्तियार किया। इस तरह वो ज़बानें ज़िंदा कहलाती हैं जो दूसरी बोलियों और ज़बानों के अल्फाज कबूल करती रहती हैं, और ये बिल्कुल दुरुस्त बात है। इसीलिए हमारी उर्दू ज़बान ज़िंदा है, वो आज भी अलग अलग ज़बानों के जो लफ्ज़ हैं, जो अल्फाज हैं, वो लेती है, कबूल करती है और अपने साथ शामिल करती है। लेकिन वहीं अगर हम बात करें संस्कृत की, तो वो इस वक्त फ़ौत हो चुकी है। उसका रीज़न यही है कि वो अपने अंदर जो नए अल्फाज हैं, जो नए वर्ड्स हैं, उनको सोचती है कि ये या तो संस्कृत में ट्रांसलेट हो जाए तो हम इसे कबूल करेंगे, अदरवाइज़ हम इसे कबूल नहीं करेंगे। वो एज़ इट इज़ किसी भी वर्ड को कबूल करना नहीं चाहती है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, यहाँ लिखा है उर्दू एक ऐसी ही ज़बान है जिसमें अफ़आल और उनको बरतने और बदलने के तरीक़े हिंदुस्तानी हैं। अरबी, फ़ारसी और तुर्की के उन अल्फाजों की तादाद ज़्यादा है जो हिंदुस्तान की दूसरी ज़बानों में भी राइज हैं। यानी कि उर्दू ज़बान में बेशक अरबी, फ़ारसी इन ज़बानों के अल्फाज को लिया गया है, सब मानते हैं, है ना। लेकिन क्या है, ऐसे अल्फाज को लिया गया है जो बहुत ज़्यादा दक़ीक़ ना हो, जो बोलने में, पढ़ने में परेशान ना करें। ऐसे अल्फाज लिए गए हैं जो पहले से राइज है, जिन्हें पढ़ने में जिसके मीनिंग्स लोगों को पता है, ठीक है। आगे पढ़ते हैं। और जो अवाम में भी रोज़मर्रा की हैसियत रखते हैं, है ना, वही बात आ गई। दूसरी ज़बानों से मुराद पंजाबी, कश्मीरी, सिंधी, मराठी, गुजराती और बंगाली है, ठीक है। यानी कि अब जो कह रहे हैं ना कि दूसरी ज़बानों में भी राइज हो, तो इसका मतलब दूसरी ज़बानें कौन कौन सी, जैसे पंजाबी, कश्मीरी, सिंधी, इन ज़बानों में भी हों, ठीक है। पंजाबी, कश्मीरी, सिंधी, सराइकी और पश्तो, ठीक है, का रस्मुल ख़त उर्दू से ही मिलता जुलता है। पंजाबी गोरमुखी में भी लिखी जाती है। रस्मुल ख़त वो उसकी पंजाबी का आपने देखा होगा ना, एक अलग फ़ॉन्ट होता है, उसको कहा जाता है। रस्मुल ख़त के फ़र्क के बावजूद उर्दू और हिंदी के क़वाइद के उसूल तकरीबन एक जैसे हैं।
यानी कि जो ग्रामेटिकल आपके उसूल हैं उसके वो लगभग सेम है। जो उनकी कंडीशंस है कि कहाँ पे क्या लगेगा, हाँ है, ही, इज़, दैट, वो सारी चीज़ें लगभग सेम है दोनों में, ठीक है ना। इसीलिए जो इंसान हिंदी जानता है वो इजीली उर्दू पढ़ सकता है, और जो उर्दू जानता है वो इजीली हिंदी पढ़ सकता है, ठीक है। वो अलग बात है कि फ़ॉन्ट अलग है, रस्मुल ख़त अलग है, लेकिन फिर भी जो उसके ग्रामर है वो लगभग सेम है, ठीक है। आगे बोलते हैं, इसीलिए दोनों ज़बानें आपस में बहनें कहलाती हैं, और दोनों लगभग निकली भी एक ही जगह से हैं, है ना, तो बहनें भी कहलाती हैं। खैर ये तो बहुत ज़्यादा डीपली बात हो गई, इसको हम आगे करेंगे कंटिन्यू। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर नेक्स्ट पढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए क्या लिखा है नेक्स्ट पैराग्राफ में। ये सवाल भी अक्सर किया जाता है कि उर्दू हिंदुस्तान के किस इलाके में पैदा हुई। देखिए इसमें क्योंकि ये एनसीईआरटी की बुक है एनसीपीएल की तरफ से, तो मैं इसे आपको पढ़ा रही हूँ, जो इसमें लिखा है वो एक्सप्लेन करूँगी, लेकिन इसके अलावा भी आप और जो बुक्स हैं उनका इस्तेफ़ादा कर सकते हैं, उनसे आप लोग ले सकते हैं। ये देखिए ये बुक पढ़ाने का एक मतलब ये है कि कुछ बच्चे, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनको समझ में नहीं आता है कि हम क्या पढ़ें, कहाँ से शुरुआत करें, ठीक है। तो उनके अंदर इंटरेस्ट आए, इसलिए हम इसे पढ़ा रहे हैं, ताकि आप लोग इसे पढ़ेंगे तो आप लोगों को एक पैटर्न पता चल जाएगा, है ना। तो एक खाका जब आपके दिमाग में तैयार हो जाएगा, तो अगर आप बाद में और जो बुक्स हैं, जमील जालवी की है, या फिर आपकी नसरुद्दीन हाशमी की है, या आब हयात है, या और बहुत सारी ऐसी बुक्स हैं, अगर आप उन्हें पढ़ते हैं तो फिर आपको एक चीज़ का पैटर्न पता रहेगा, आपको समझ में आएगा कि यहाँ क्या बात हो रही है, ठीक है ना। तो इसके लिए आप लोग जो उर्दू के मुख्तलिफ नज़रियात हैं उनको देख सकते हैं। इसके अलावा कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की आपकी अलग अलग बुक्स हैं जो बहुत फेमस भी हैं, आप उनको भी देख सकते हैं, ठीक है। इस पर हम फिर कभी बात करेंगे, फ़िलहाल वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी वरना, तो इस चैप्टर को पूरा कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ लिखा है कि अब पहला सवाल जो है, जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, वो यही है कि उर्दू ज़बान वजूद में कहाँ से आई। और आपको मैं बता दूँ, कुछ लोग ऐसे हैं शायद उनको हम कह सकते हैं कि उनके अंदर नॉलेज की कमी है, जिसकी वजह से वो ये बोलते हैं कि उर्दू ज़बान जो है वो मुसलमानों की ज़बान है, और वो उन्हीं की ज़बान है, वो उनकी मज़हबी ज़बान है, वो हमारी ज़बान नहीं है ना। तो उस लिहाज से भी अगर आप लोग इस वीडियो को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये किसी भी पर्टिकुलर मज़हब से रिलेटेड नहीं है, ये हिंदुस्तान की अपनी ज़बान है, ठीक है। और ये हिंदुस्तान में ही पैदा हुई है और यहीं पली बड़ी है, यहीं इसने सारा अपना जो भी दौर है उससे पूरा किया है। आगे देखिए यहाँ क्या लिखा है। ज़बान के बाद माहिरीन का ख़्याल है कि जो अब आप माहिरीन लिसानियात जिन्हें हम कहते हैं, उनका अगर हम ख्याल करें तो उन्होंने कहा है, किसी का कहना है कि पंजाब में जन्म लिया है, तो कोई कहता है कि दिल्ली के इर्द गिर्द और यूपी में पैदा हुई है, ठीक है। अपनी शक्ल बनाई है, जैसे यहाँ लिखा है, दिल्ली के इर्द गिर्द उर्दू अपनी शक्ल बना रही थी, ठीक है। इसी ज़माने में पंजाबी ज़बान भी बन रही थी। बाज़ लोगों का इसरार है कि उर्दू दक्षिण में पैदा हुई है। ये ख़्याल शायद इसलिए पैदा हुआ कि कदीम के उर्दू का कदीम मजहबी और अदबी सरमाया दक्षिण में ही मिलता है। तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। देखिए इस पे बहस तो बहुत बड़े बड़े लोग कर रहे हैं, और मुझे नहीं लगता कि मैं इसमें कुछ बोलने के लायक हूँ, लेकिन फिर भी ऐसा होता है कि वक्त जैसा होता है, जहाँ लोग जितने काबिल हैं, जैसा दौर है, उस हिसाब से वहाँ पे चीज़ें बनने लगती हैं, ठीक है। तो उर्दू के अगर इब्तिदाई नक़ूश की बात करें तो वो बिल्कुल ठीक कहते हैं, वो दक्षिण में ही मिलते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब सूफिया इकराम आए तो उन्हें अपनी बातें दूसरों तक पहुँचाना थी, तो अब वो अगर अरबी फ़ारसी ज़बान बोलते तो वहाँ के जो लोग हैं, जो पढ़े लिखे नहीं थे, जो अरबी फ़ारसी नहीं जानते थे, वो उनकी बात को कैसे समझ पाते। इसीलिए उन्होंने वहाँ पे एक ऐसी ज़बान इख्तियार की, अपने जो भी उनकी बातें थी उनको लोगों तक पहुँचाने के लिए, जो वहाँ के आम लोगों को समझ में आ सके, और वही ज़बान उर्दू कहलाई, है ना। तो इस तरह से कहने का मतलब ये है कि हर जगह जो अवामी ज़बान थी, जो हर किसी को समझ में आती थी, वही धीरे धीरे मॉडिफाई होके लास्ट में उर्दू बनी है, ठीक है। तो वही बात यहाँ पे आपको बता रहे हैं कि उर्दू जो है, क्योंकि उर्दू के जो मजहबी या अदबी सरमाए हैं वो दक्षिण से मिलते हैं, और उर्दू की पहली दास्तान सबरस वो भी दक्षिण से मिलती है, मुल्ला वजी ने लिखी है ना। तो यहाँ लिखा है, पहले ये ख्याल भी आम था कि उर्दू जो है वो ब्रज भाषा से निकली है, जैसा कि मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने कहा था। अब लिसानियात के अगर हम बात करें, बेशतर माहिरीन का फ़ैसला ये है कि उर्दू दिल्ली और उसके करीब व जवार के इलाक़ों में बोली जाने वाली खड़ी बोली से निकली है। तो अब हम किसको दुरुस्त कहें? अब
सब अपने अपने فیکٹ رکھتے ہیں, سب اپنی اپنی باتیں رکھتی ہیں, تو ہمیں ہر کسی کے نظریے کی عزت کرنی چاہیے اور اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. آگے پڑھتے ہیں. دیکھیے یہاں لکھا ہے پنجاب سے دلی کی نہ صرف یہ کہ حدیں ملتی ہیں بلکہ دلی کا پنجاب والوں اور پنجاب سے دلی والوں کا گھر آنگن کا رشتہ ہے. یعنی دلی اور پنجاب بہت زیادہ آپس میں قریب ہیں, تو آنا جانا بھی لگا رہتا ہے. تو یہ وہی بات بول رہے ہیں کہ کہیں نہ کہیں, اب دیکھیے میں آپ کو بتاؤں, جب کوئی ہریانہ والا اردو بولے گا تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ ٹھیک ہے بول تو اردو رہا ہے, لیکن اس میں کہیں نہ کہیں اس کی زبان میں جو فلو ہوگا وہ ہریانوی اسٹائل لیے ہوئے ہوگا. ٹھیک ہے, کہیں نہ کہیں اگر آپ کا کوئی یو پی والا اردو بول رہا ہوگا تو اس کی زبان میں جو فلو ہوگا وہ اردو کا ہوگا. ٹھیک ہے, اور ساتھ میں یو پی کا ایک لہجہ جو ہوگا نا, ایک بولنے کا اسٹائل جو ہوگا وہ یو پی والا ہوگا. ٹھیک ہے, اسی طرح سے دلی والا اگر کوئی بولے گا تو اس کی زبان پہ اس کی جو اسٹائل ہوگا, جو اس کا تلفظ ہوگا, ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے کہ وہ بالکل صاف زبان ہو, اردو بول رہا ہو, اچھا بول رہا ہو, لیکن جو اس کا بولنے کا طریقہ ہوگا نا وہ کہیں نہ کہیں دلی والی زبان کا جو اثر ہے وہ اس پہ آپ کو نظر آئے گا پوری طرح سے. سمجھ رہے ہیں؟ تو یہی بات وہ بولتے ہیں کہ زبان چاہے کہیں بھی بڑی ہو اور آل اوور جب وہ آئی سامنے تو وہ اردو کہلائی. ٹھیک ہے, ایسا نہیں ہے کہ اردو نے صرف دلی میں ترقی پائی یا اردو نے صرف یو پی میں ہی ترقی پائی. وہ بات ہے کہنے کی کہ اردو نے جہاں بھی ترقی پائی وہاں کہیں نہ کہیں اس زبان کے اثرات بھی قبول کیے. ٹھیک ہے, آگے پڑھتے ہیں. تو دیکھیں یہاں لکھا ہے کھڑی بولی کا دوسری بولیوں سے بھی میل جول تھا. یہ اثر پنجابی میں بھی دیکھا جا سکتا ہے. آگے چلتے ہیں. اب دیکھیے جو یہ والی بات ہے نا کہ اردو جو ہے وہ دکن میں آئی, دکن سے نکلی اور شمال میں ایسا نہیں تھا, تو اس کا ریزن کیا ہے یہاں پہ اب آپ کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ علاء الدین خلجی کے بعد 1327 میں جب محمد بن تغلق نے دکن کی طرف کوچ کیا. دیکھیے پہلے جو آپ کی راجدھانی تھی, جو آپ کی دارالسلطنت تھی, وہ کیا تھی؟ دلی تھی. ٹھیک ہے, لیکن محمد بن تغلق صاحب جو تھے ان کے دماغ میں کچھ بات آئی اور انہوں نے کہا کہ نہیں, ہمیں دلی میں نہیں رہنا چاہیے بلکہ ہمیں دکن کی طرف کوچ کر لینا چاہیے. اور انہوں نے جو اپنی دارالسلطنت تھی وہ کسے بنایا؟ دولت آباد کو بنایا. ٹھیک ہے, اور انہوں نے سختی سے حکم دیا تھا, یہ خیر میں نے کہیں پڑھا نہیں ہے, یہ میں اپنے ٹیچرز کی بتائی ہوئی بات آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں کہ انہوں نے سختی سے حکم دیا تھا کہ دلی میں کوئی نہیں بچنا چاہیے. انفیکٹ انہوں نے دلی سے نا جو جانور بھی تھے ان سب کو بھی لے جا کے منتقل کر دیا تھا دولت آباد میں. ٹھیک ہے, سارے لوگ شفٹ ہو گئے تھے, کوئی بھی نہیں بچا تھا دلی میں. لیکن پھر بعد میں جب محمد بن تغلق کو خیال آیا, پھر پتہ نہیں ان کے دماغ میں کیا کیڑا اٹھا ہوگا, خیر چلیے, ان کے دماغ میں یہ خیال آیا کہ ہم تو دروازے کو تو کھلا ہی چھوڑ آئے ہیں, یعنی دلی کو ہم چھوڑ آئے ہیں, اب کوئی بھی ہمارے اوپر حملہ کر سکتا ہے اور ہمارے اوپر قبضہ کر سکتا ہے. تو وہ دوبارہ سے دولت آباد سے دلی شفٹ ہو گئے تھے اور انہوں نے دارالسلطنت جو تھی دوبارہ سے دلی کو بنا لیا تھا. ٹھیک ہے, اب اس بار کیا تھا, بہت سارے جو بادشاہ کے ساتھ لوگ تھے, ان کے جو سپاہی وغیرہ تھے وہ تو واپس آ گئے, لیکن جو عام پبلک تھی اب وہ بار بار لے جانا لوانا تو کریں گے نہیں, ہے نا, تو وہ وہیں آباد ہو گئے تھے. ٹھیک ہے, تو اس لیے کہا جاتا ہے کہ اردو کا جو ابتدائی سورس ہے, جو ابتدائی آپ کو نقوش ملتے ہیں وہ دکن میں ملتے ہیں. ابھی اس پیراگراف کو پڑھ لیتے ہیں تو یہ بات آپ کو اور کلیئر ہو جائے گی. تو دیکھیں یہاں لکھا ہے اس نے دولت آباد کو دارالسلطنت بنایا, تب بڑی تعداد میں آبادیاں بھی منتقل ہو گئیں. ٹھیک ہے, لیکن ہمارے ٹیچر نے بتایا تھا کہ منتقل خود اپنے خوشی سے نہیں ہوئی تھی, بادشاہ زبردستی لے کے گیا تھا. خیر آگے کیا لکھا ہے, ان میں دلی شہر کے عام باشندوں کے علاوہ تاجر, صوفیہ اکرام اور فوجی بھی تھے. ٹھیک ہے, یعنی صرف پبلک ہی نہیں تھی بلکہ بڑی بڑی ہستیاں بھی وہاں سے چلی گئی تھیں. اپنی ضروری ساز و سامان کے علاوہ شمال میں بولی جانے والی کھڑی بولی اور دوسری بولیاں بھی ان کے ساتھ تھیں. اردو ان سے فائدہ اٹھا رہی تھی. اب جب ظاہر سی بات ہے سب لوگ جائیں گے تو سب کی مکس زبان ہوگی, ہے نا, جو ورڈ ہمارے پاس نہیں ہے وہ ہم دوسرے سے کیچ کر لیتے ہیں, اور آپ نے دیکھا بھی ہوگا جرنلی ایسا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, آگے کیا لکھا ہے, یہ ہو گیا. اس کے بعد جب ایک برس بعد محمد بن تغلق دوبارہ پھر دلی لوٹ کر آئے تو ان کے ساتھ بہت سارے لوگ آ بھی گئے تھے اور بہت سارے لوگ واپس نہیں آئے تھے, وہ دولت آباد میں ہی وہیں رہ گئے تھے. ٹھیک ہے, علاوہ اس کے جو صوفیہ, تاجر اور فوج وغیرہ تھے, فوجی دکن کی طرف سفر کرتے تھے, ان کے لیے سب سے بے خطر راستہ گجرات
سے ہو کر جاتا تھا۔ یہ لوگ جہاں جہاں پہنچتے ان کے ساتھ اردو بھی تھی، جیسے جسے زبان دہلوی بھی کہا جاتا تھا، ٹھیک ہے، یعنی جیسے جیسے جگہ پہ بدلتے گئے وہاں یہ اپنی زبان کا اثر چھوڑتے گئے، ٹھیک ہے، جیسے ہم لوگ زبان دہلی بھی کہتے تھے۔ آگے کیا لکھا ہے، گجرات پہنچ کر اردو کا رشتہ وہاں کی مقامی بولیوں کے ساتھ قائم ہوا اور وہ کیا کہلائی، گجری کہلائی، جیسا کہ ابھی ہم نے آپ کو بتایا۔ جہاں شمال میں برج، اودھی، ہریانوی اور پنجابی بولیوں کے ساتھ اس نے لسانی رشتے مضبوط ہوئے، وہیں اس نے کیا کیا، وہ جنوب کی دوسری مقامی بولیوں کے ساتھ بھی گھل مل گئی۔ یعنی اردو صرف ایسا نہیں ہے کہ اردو صرف اردو ہے، وہ ہر زبان کا مکس اپ ہے۔ آپ کو یقین ہو پتہ نہیں ہو، لیکن اس میں صرف اردو نہیں بلکہ تمل، تیلگو، ہر زبان کے لفظ شامل ہیں۔ لوگ کہتے ہیں صرف فارسی ہے اور عربی ہے، ایسا نہیں ہے، اس نے ہر زبان کے لفظ، انفیکٹ انگلش زبان کے بھی بہت سارے لفظ اس میں شامل ہیں۔ آگے پڑھتے ہیں تو دیکھیں یہاں لکھا ہے، اس امر کی بھی اہمیت ہے کہ جو صوفیہ اکرام یا بادشاہ یا فوجی دوسرے ملکوں سے ہندوستان آئے وہ یہیں کے ہو کر رہ گئے، ٹھیک ہے۔ بہت سارے لوگ آپ بھی جانتے ہیں کہ پرانے زمانے میں بہت سارے لوگ یہاں آئے اور یہیں کے ہو گئے۔ ان کے رہن سہن کے طریقوں، ان کے جو رسومات تھے، جو رسمیں وہ کرتے تھے، اور جو ان کے خیالات تھے، انہوں نے کیا کیا، خیالات نے یہاں کی زندگی پر گہرا اثر ڈالا اور یہاں کی تہذیبی زندگی ان کے ذہن اور فکر پر کیا ہوئی، اثر انداز ہوئی، یعنی اس نے ان کے اوپر بہت زیادہ اثر ڈالا، ٹھیک ہے۔ اس طرح اپنی ملکی یا مادری زبان سے رفتہ رفتہ ان کے رشتے کمزور پڑنے لگے۔ یہاں کی مختلف بولیوں سے مل جل کر جو زبان بن رہی تھی اس کو نہ صرف انہوں نے اپنا لیا بلکہ جنوب میں قلی قطب شاہ نے اس زبان میں شاعری کی، اور شمال بھاشا میں اب اگر ہم بات کریں یہاں تک ہو گیا، یعنی اب دیکھیے قلی قطب شاہ آپ جانتے ہیں کہ پہلے صاحب دیوان شاعر مانے جاتے ہیں اردو کے، تو انہوں نے دیکھیے اس زبان میں شاعری بھی شروع کر دی تھی، ٹھیک ہے۔ اور شمال میں اگر ہم بات کریں شاہ عالم سالم نے برج بھاشا میں دوہے کہے، یہ وہ زبان تھی جس کا رسم الخط عربی اور فارسی تھا، لیکن وہ خود ہندوستانی تھی، اسی لیے اردو زبان کو کبھی ہندوستانی بھی کہا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی کسی زمانے میں جو آپ کی اردو زبان تھی اس کو ہم ہندی یا ہندوی زبان بھی کہتے تھے اور زبان دہلوی کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے، لیکن اب اسے اردو ہی کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کا ایک نام ریختی بھی تھا جس کا مطلب ہوتا ہے گری پڑی۔ اردو زبان کی ترویج اور اشاعت میں اردو کے ثقافتی اور سماجی اداروں نے اہم کردار ادا کیا۔ ان اداروں میں داستان گوئی، مرثیہ خوانی، مشاعرہ، قوالی، چار بیتی، مجرے اور غزل گائیکی اہم ہے۔ ان اداروں نے اردو ادب کی حکایتی روایت کو بھی پروان چڑھایا، یعنی کہ اردو جو اور زیادہ ترقی پہ آئی اور زیادہ اس نے فروغ پایا وہ ان سب چیزوں سے پایا کہ اسی زبان میں داستان گوئی شروع ہو گئی، مرثیے لوگ کہنے لگے، مرثیہ خوانی شروع ہو گئی ہے نا، مشاعرے ہونے لگے، قوالیاں گائی جانے لگیں، چار بیتی رباعیاں وغیرہ بھی پڑھی جانے لگی، مجرے وغیرہ یہ ساری چیزیں ہونے لگیں، ٹھیک ہے، غزل پڑھی جانے لگی، تو ان سب سے اور زیادہ اس میں فروغ ہوا۔ اردو مختلف قوموں کے باہم اختلاط سے پیدا ہوئی، ٹھیک ہے، یعنی کہ جب آپس میں لوگ جڑے، اختلاط ہوا، اس سے ہی یہ زبان وجود میں آئی۔ مقامی اور باہر سے آنے والی قوموں کے درمیان رابطے کی ضرورت کے لیے ایک ایسی ملی جلی زبان کی ضرورت تھی جو ان کے درمیان ترسیل کا ذریعہ بن سکے، ٹھیک ہے، یعنی اب جو باہر سے لوگ آئے تھے اور جو یہاں کے مقامی لوگ تھے ان کے بیچ کمیونیکیشن ہو سکے، ہے نا، وہ اپنے وچاروں کا، اپنے جو خیالات ہیں ان کا آدان پردان کر سکے نا، ایک دوسرے کو دے سکے، اس کے لیے کیسی زبان کی ضرورت تھی؟ بھائی دیکھیے جو یہاں کے مقامی لوگ تھے وہ پراکرت بھاشا بولتے تھے یا سنسکرت جانتے تھے، ٹھیک، لیکن اب جو باہر سے آ رہے ہیں، عرب سے آ رہے ہیں اور آپ کے ایران سے آ رہے ہیں تو وہ تو یہ نہیں جانیں گے نا، وہ عربی فارسی جانیں گے، ترک سے آ رہے ہیں تو ترکی جانیں گے، پشتو جانیں گے، ہے نا، تو اس لیے ایک ایسی زبان چاہیے تھی جو سب کو سمجھ سکے، سب کو سمجھ میں آ سکے، ٹھیک ہے، تو اس لیے لکھتے ہیں رابطے کے لیے ایک ضرورت زبان تھی، ایسی ملی جلی زبان کی ضرورت تھی جو
ان کے درمیان کیا کرے ترسیل کا ذریعہ بن سکے، ہے نا۔ اس لیے مقامی زبانوں اور عربی، فارسی، ترکی، پشتو وغیرہ زبانوں کے ملاپ سے اردو کی نشو و نما ہوئی، یعنی کہ اردو وجود میں آئی۔ کیا لکھا ہے، خانقاہوں نے، درباروں میں اور بازاروں میں اردو کا ارتقاء ہوا اور پروان چڑھی، یعنی کہ اردو کا جو ارتقاء ہوا ہے وہ کوئی بہت زیادہ بڑی جگہوں میں نہیں ہوا، بازار میں ہوا ہے اس کا ارتقاء، بازار میں بولی جاتی تھی، عام لوگوں نے اس کا ارتقاء کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اردو والوں کے مختلف ملکوں میں نقل مکانی نے اس کو ہندوستان گیر حیثیت دلائی۔ اب آگے کیا بولتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ وہ کسی صوبے کی زبان نہ ہو کر پورے ملک کی زبان ہے۔ اردو کو بر صغیر ہند و پاک کے بالخصوص سارے ممالک میں رابطے کی زبان کہا جاتا ہے۔ اچھا، بر صغیر آپ لوگ سمجھتے ہیں نا، بر صغیر ہند و پاک یعنی کہ بٹوارے سے پہلے جو آپ کا یہ ہندوستان، پاکستان، یہ پورا ایریا جو ایک تھا نا، اس کو ہم لوگ بر صغیر ہند و پاک کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہندوستان میں بہار، یو پی، دلی اور ہماچل پردیش کے علاوہ بنگال، آندھرا پردیش کے مختلف اضلاع کی دوسری سرکاری زبان بھی ہے، یعنی کہ اگر ہم بات کریں تو جو آپ کی سیکنڈ لینگویج ہے گورنمنٹ کی، وہ بھی آپ کی اردو ہی تھی۔ پاکستان میں یہ پہلی سرکاری زبان ہے، کشمیر میں بھی اسے یہی مقام حاصل ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ پاکستان میں بھی یہ فرسٹ لینگویج ہے اور آپ کی کشمیر میں بھی اس کو یہی مقام حاصل ہے۔ برطانیہ اور خلیجی ممالک میں بھی اردو بولنے والوں کے قابل ذکر تعداد موجود ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ اگر ہم بات کریں برطانیہ میں یا خلیجی ممالک جو ہیں، اگر ہم ان کی بات کریں تو وہاں پہ بھی کافی سارے لوگ ایسے ہیں جو آج بھی اردو بولتے ہیں اور اردو کو سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب یہاں تک آپ کی یہ کمپلیٹ ہوتی ہے اور یہ فرسٹ چیپٹر اس طرح سے کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اگر آپ کو اس میں کوئی پرابلم لگے، ایسا لگے کہ میم یہ چیز صحیح نہیں ہے، تو آپ لوگ مجھے بتائیں گے، کمنٹس کریں گے، تاکہ میں پوری کوشش کروں اس چیز کو صحیح کرنے کی۔ باقی یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بنائی گئی ہے، آپ لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ لوگ بھی اس سے اچھے سے فائدہ اٹھا سکیں۔ آج کی ویڈیو کو ہم یہیں ختم کرتے ہیں، نیکسٹ ویڈیو میں ہم لوگ نیکسٹ چیپٹر کے ساتھ ملیں گے، تب تک کی سب لوگ اپنا خیال رکھیں۔ تھینک یو فار واچنگ۔